अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। डेली इस्लामिक नेटवर्क यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। रमज़ानुल मुबारक बाबरकत महीना आ चुका है, तो रमज़ानुल मुबारक में आपने 4 नमाज़ें ज़रूर पढ़नी हैं। 4 ख़ास नमाज़ें हैं रमज़ानुल मुबारक में इंशाअल्लाह ताला ज़रूर पढ़नी है। तो नंबर 1 पर जो ख़ास इबादत है जो रमज़ानुल मुबारक में सिर्फ पढ़ी जाती है, इसके अलावा किसी महीने में ये नमाज नहीं पढ़ी जा सकती, वो नमाज है तरावी की नमाज। तरावी की नमाज सुन्नत मुअक्किदा है और इसका बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। तो तरावी की नमाज को आपने कभी भी स्किप नहीं करना है, ज़रूर पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला। तरावी की नमाज ज़रूर अदा करनी है। अब इसमें यह है कि ख़वातीन परेशान हो जाती हैं कि क्या इस्लामी बहनें भी नमाज तरावी अदा करें। तो बिल्कुल जिस तरह मर्द हजरात मसाजिद में जाकर नमाज तरावी अदा करते हैं, उसी तरह ख़वातीन भी घर में बैठकर नमाज तरावी अदा करें। तो बाद दफ़ा बहनें परेशान हो जाती हैं कि हम कितनी रकात पढ़ें सारा, तो आपने 20 रकत पढ़नी है और आप 4-4 रकत की नियत करके भी पढ़ सकती हैं। मान लो कि 2-2 रकत करके पढ़ते हैं, तो आपने एक ही दफ़ा में 4 रकत नमाज की नियत की, तो 4 रकत नमाज की एक दफ़ा में नियत करके भी नमाज पढ़ सकते हैं। 4-4 रकत करके आपने 4 सलाम के साथ नमाज पढ़ी, तो तब भी आपकी नमाज हो जाएगी। तो अब दूसरी नमाज, नंबर 1 पर तरावी की नमाज, नंबर 2 पर दूसरी नमाज जो है वो तहज्जुद की नमाज। 3 लोग हैं कि जिनकी तरफ अल्लाह ताला देखकर मुस्कुराता है। 3 लोग कौन से हैं कि जिनकी तरफ अल्लाह ताला देखकर मुस्कुराता है। नंबर 1 पर जो आधी रात में उठकर, रात के आखिरी हिस्से में उठकर नमाज पढ़ते हैं, तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह ताला ऐसे लोगों की तरफ देखकर मुस्कुराता है। नंबर 2 पर जो मसाजिद में नमाज़ें पढ़ने के लिए सफ़ें सीधी करते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी तरफ देखकर मुस्कुराता है। नंबर 3 पर जो मुजाहिद जो जंग की हालत में हूँ और वहाँ पर अपनी जो वो सफ़ें सीधी करते हैं वो कर रहे हूँ, तो अल्लाह ताला ऐसे उन लोगों की तरफ देखकर मुस्कुराता है। तो आप खुद सोचें कि रमज़ान का बाबरकत महीना हो और तहज्जुद की नमाज हो, तो कि वैसे भी रमज़ानुल मुबारक में जो नफलों का सवाब है वो फ़र्ज़ों के बराबर हो जाता है और जो फ़र्ज़ हैं उनका सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। तो जब नफलों का सवाब फ़र्ज़ों के बराबर हो और तहज्जुद का टाइम हो, रमज़ानुल मुबारक हो और आप नमाज़ पढ़ रहे हो और अल्लाह ताला आपको देखकर मुस्कुरा रहा हो, सुबहान अल्लाह, कितनी बड़ी बरकत का बाइस है, कितना ज़्यादा सवाब का बाइस है इंसान के लिए। तो फिर क्या करना है, दूसरी नमाज कौन सी, तहज्जुद की नमाज। तो रमज़ानुल मुबारक के अलावा भी ज़रूर एक पूरा महीना है तो पूरी रूटीन इंसान की बन जाती है। तो रमज़ानुल मुबारक में तहज्जुद की नमाज पढ़ें और इसके अलावा भी, रमज़ान के अलावा भी कोशिश करें कि अपनी इस रूटीन को बरकरार रखें और तहज्जुद की नमाज को क्या करें, अदा करें। तो तहज्जुद की नमाज क्या करना है कि लाजमी पढ़नी है। सहरी तो वैसे भी करने के लिए उठना है, तो सहरी करने के लिए जब उठे तो 10 मिनट पहले का अलार्म लगा दें ताकि वज़ू करके आप क्या करें कि नमाज़ पढ़ सकें। इसकी कम अज़ कम 2 रखते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 12 रखते हैं। तो आपने 2 रकत नियत की, फिर उसके बाद 2 4 हो गई, फिर 2-2 करते करते 12 रकत आपने पढ़नी है। लेकिन अगर कम पढ़ना चाहें तो कम भी पढ़ सकते हैं। यानी ख़वातीन के लिए ऐसा है कि सहरी भी बनानी होती है, घर का काम काज भी होता है, तो आप अगर पहले पढ़ लेती हैं कुछ नवाफिल सहरी बनाने के बाद भी पढ़ती हैं तो तब भी ठीक है। एक ये ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही दफ़ा में सारे नवाफिल पढ़ें, ऐसा ज़रूरी नहीं है, बल्कि आप रेस्ट कर करके भी पढ़ सकती हैं। तो इसका बेहतरीन जो वक्त है वो वही टाइम है जो सहरी का टाइम होता है, रात का आखिरी पहर जो है वो उसका टाइम होता है। और लेकिन फजर नमाज में एक लोग गलती करते हैं कि टाइम का ध्यान नहीं रखते। यानी टाइम वही होता है इसका जो रोज़ा बंद होने का, यानी तुलुए फजर हो गई तो आपका जो सहरी का टाइम है वो ख़त्म हो गया। तुलुए फजर हो गई, सहरी का टाइम ख़त्म हो गया, तहज्जुद का टाइम भी उसी टाइम ख़त्म हो जाता है। अगर लोग सोचते हैं कि शायद अभी हमारे मोहल्ले मस्जिद में अज़ान नहीं हुई, तो अभी अज़ान में 10 मिनट हैं या 15 मिनट हैं या 20 मिनट हैं तो हम नमाज़ पढ़ लें, तो ऐसा नहीं है, बल्कि तुलुए फजर तक जो है वो इसका टाइम होता है। और तुलुए फजर हो गई तो नमाज का टाइम ख़त्म हो गया, इसके बाद फिर नमाज नहीं होगी, फिर फजर हो जाती है, फिर उसके बाद फिर फजर की नमाज़ पढ़ें। अज़ानें जो है वो मसाजिद में लेट दी जाती हैं, कभी आधा घंटा लेट, 20 मिनट लेट, इस तरह हर एक मस्जिद का अपना टाइम टेबल आसानी के लिए बना होता है ताकि लोग उसी एक ही टाइम पर जमा हो जाएं और जमात खड़ी की जा सके।
تو وہ آسانی کے لیے رکھا جاتا ہے ٹائم. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ طلوع فجر کا انتظار کرنا ہے، نہ کہ فجر کی اذان کا. تو تہجد کی نماز کے بارے میں ہمیں سارے مسئلے سمجھ آ گئے. تو اب اگر کسی نے سحری کر لی، یعنی سحری کرنے کے بعد آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ ابھی جو طلوع فجر نہیں ہوئی، یعنی جو روزہ بند کرنے کے لیے پہلے سائرن بجتا ہے یا اعلانات کیے جاتے ہیں کہ ابھی ٹائم ختم ہو گیا ہے، تو اسی ٹائم تہجد کا ٹائم بھی ختم ہو گیا ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ابھی ٹائم ہو گیا ہے، تو ابھی ٹائم نہیں ہوا، یعنی ابھی ٹائم رہ رہا ہے 5-10 منٹ میں نفل پڑھ سکتی ہوں 2 یا 4 نفل. تو فوراً آپ کیا کریں کہ پڑھ سکتی ہیں ٹائم ویسٹ کیے بنا. تو آپ پڑھ لیں وہ نوافل. تو اس کے بعد پھر اگر آپ یہ پریشان ہوتی ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ میں نوافل پڑھ رہی ہوں اور سائرن بج جائے اور جو ٹائم ہے وہ ختم ہو جائے اور میں نے روزے کی نیت ہی نہیں کی، تو نیت دیکھیں آپ اٹھی تھی، آپ نے سحری بنائی، سحری میں آپ نے کھانا کھایا، ورنہ آدھی رات کو کھانا کون کھاتا ہے. تو آپ نے کھانا کھایا اور کھانا کھانے کے بعد آپ کی نیت یہی تھی کہ میں روزہ رکھوں گی، تو وہ نیت کافی ہے. آپ یعنی اگر ٹائم ہو بھی گیا، فجر کی اذان بھی ہو گئی، تو تب بھی آپ جو عربی میں دعا ہے وہ اس ٹائم بھی پڑھ لیں، تو تب بھی آپ کی اس ٹائم بھی قبول ہو جائے گی. نیت آپ کا رات کا ارادہ جو تھا وہ بھی کافی ہے کہ میں اٹھوں گی. نیت جو ہے یہ دل کے پختہ ارادے کا نام ہے. دل میں آپ نے پختہ ارادہ کیا تھا کہ انشاءاللہ صبح روزہ رکھنا ہے، الارم لگایا، صبح اٹھی، آپ نے کھانا بنایا، اتنے کام کیے، تو وہ نیت یہی تھی کہ روزہ رکھنا ہے، نہ کہ ویسے. تو بس وہ نیت آپ کی وہ ہو گئی نیت. تو اس کے بعد اگر اذان ہو گئی یا آپ کی نیت وہ عربی والی سکپ ہو گئی، تو دن میں آپ اسی وقت پڑھ لیں، یعنی جس وقت وہ ہے تو اسی وقت آپ نے پڑھ لیا تو آپ کی نیت ہو گئی. تو تہجد کی نماز کے بعد ایک نماز ہے اشراق کی نماز. وہ والی نماز آپ نے لازمی پڑھنی ہے نمبر 3 پر. اشراق کی نماز جو انسان پڑھتا ہے جیسے ہی سورج نکل جاتا ہے، فجر کی نماز ہو گئی، اس کے بعد پھر سورج نکل آیا باہر، تو آپ نے طلوع ہو گیا سورج، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ نفل پڑھ لینے ہیں. آپ نے جو 2 رکعت نماز نفل پڑھے گا تو اس انسان کو حدیث پاک میں آتا ہے کہ حج اور عمرہ کرنے کا ثواب ملے گا. سبحان اللہ، حج اور عمرہ کرنے کا ثواب جو اشراق کی نماز کے 2 نفل پڑھے گا. سبحان اللہ، کتنا باعث برکت ہے. 2 نفل پڑھنے میں کتنا سا ٹائم لگتا ہے. فجر کی نماز پڑھی، اس کے بعد آپ قرآن پاک کی تلاوت کی، تو قرآن پاک کی آپ تلاوت کریں، پورا سپارہ پڑھیں، تو اتنی دیر گزر جاتی ہے کہ سورج نکل آئے. تو سورج نکل آیا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس وقت اشراق کے 2 نفل پڑھنے ہیں لازمی انشاءاللہ تبارک و تعالی. اس کے بعد تیسری نماز آپ نے کوشش کرنی ہے کہ روزانہ ممکن نہ ہو تو کم از کم ہر جمعے والے دن، ہر جمعہ کو آپ نے لازمی کیا کرنا ہے کہ صلاۃ التسبیح کی نماز آپ نے پڑھنی ہے، یعنی جس کو تسبیح والی نماز بھی کہا جاتا ہے. تو اس کا مکمل پریکٹیکل طریقہ، اس میں کتنی آپ نے رکعتیں کتنی پڑھنی ہے، نیت کیسے کرنی ہے، تسبیح کتنی بار پڑھنی ہے، تو آپ نے میرے چینل پر جانا ہے. وہاں پر جا کر آپ نے پاپولر ویڈیوز میں جانا ہے. تو پاپولر میں جائیں گے تو وہاں پر آپ کو دوسری تیسری ویڈیو میں آپ کو مل جائے گا، بلکہ دوسری ویڈیو میں آپ کو مل جائے گا کہ صلاۃ و تسبیح نماز کا کیا طریقہ ہے، یا تیسری چوتھی ویڈیو میں آپ کو معلوم ہو جائے گا. اسی پہلے پیج پہ آپ کو وہ ویڈیو سامنے آ جائے گی. اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ صلاۃ و تسبیح نماز کا مکمل پریکٹیکل ہے، ہر چیز میں نے آپ کو ایک لفظ جو ہے وہ بتایا ہوا ہے، ہاں پورا مکمل پریکٹیکل طریقہ بتایا ہوا ہے خواتین کے لیے خاص طور پر. تو آپ نے دیکھنا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نماز وہ انشاءاللہ تعالی کیسے پڑھنی ہے. تو صلاۃ و تسبیح کی نماز کی اتنی برکت ہے. یہ نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس کو سکھائی اور فرمایا کہ آپ کو میں ایسی نماز نہ سکھا دوں کہ جس سے انسان کے اگر گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے معاف فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. تو آپ نے فرمایا کہ ضرور سکھائیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ نماز ہے تسبیح والی نماز، یعنی صلاۃ و تسبیح کی نماز. تو اس کو 4 رکھتے ہیں، ٹوٹل 4 رکعت یہ نماز ہے. اور اس کو آپ نے کس ٹائم پڑھنا ہے؟ یہ کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں سوائے مکروہات اوقات کے. 3 مکروہات اوقات جس میں نماز نہیں پڑھتے، تو آپ نے اس کے علاوہ باقی کسی بھی ٹائم اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو یہ خاص طور پر بتانے کا مقصد یہ ہے کیونکہ رمضان مبارک چل رہا ہے. کوشش کریں اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمت دی ہے تو روزانہ اس کو پڑھیں، دن کے ٹائم روزانہ پڑھیں. اور اگر دن کے ٹائم روزانہ مشکل ہے تو کم از کم ہفتے میں 1 دن ضرور پڑھیں اس کو، نماز کو. بہت زیادہ اس کا ثواب، اور آپ کو خود محسوس ہوگا کہ جیسے ہی آپ یہ نماز پڑھ کر فارغ ہوں گی کہ آپ کا دل دماغ آپ بالکل پرسکون ہو جائیں گی. اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کو تھکاوٹ ہے کسی قسم کی، آپ کو ڈپریشن ہے، انگزائٹی ہے،
کسی قسم کا مسئلہ ہے تو آپ یہ نماز پڑھیے گا، دیکھیے گا آپ کتنے سکون میں آ جاتے ہیں. آپ کو ایسے لگے گا جیسے آپ کے سر سے پہاڑ کسی نے اتار دیا ہو، کیونکہ سمندر جو گناہ ہوتے ہیں وہ انسان کے لیے پہاڑ کی مانند ہوتے ہیں. جب گناہ معاف ہو جاتے ہیں تو انسان بالکل پاک صاف ہو جاتا ہے اور صاف ستھرا ہو جاتا ہے. انسان جس طرح صاف شفاف پانی ہوتا ہے، انسان بالکل صاف ستھرا ہو جاتا ہے. تو آپ نے اس نماز کو ضرور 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 پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. ہر جمعے والے دن کا ٹائم بھی پڑھ سکتے ہیں اور رات کے ٹائم بھی اس نماز کو ادا کر سکتے ہیں، خاص طور پر میری اسلامی بہنیں انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.